नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ हातिन हज़रात, जीके वैली में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान अफेयर्स के हवाले से, और पाकिस्तान अफेयर्स के हवाले से जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है वो सर सैयद अहमद ख़ान और तरीक़े अलीगढ़ का जो टॉपिक है, और इसकी अहमियत का अंदाज़ा आप यूँ लगा सकते हैं। कोई भी कम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, CSS, PMS या NTS, PPS या FPSC का कोई भी एग्ज़ाम हो, और उसमें अगर पाकिस्तान अफेयर का पोर्शन शामिल है तो ये तरीक़े अलीगढ़ और सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में लाजमी पूछा जाता है। तो हम इसके हवाले से इंशाअल्लाह सैर हासिल गुफ्तगू करेंगे। और ये मैं अपने जो नोट्स मैंने बनाए हैं, ख़ुद मैंने मुख्तलिफ़ किताबों से रिसर्च करके उनसे मैं इंशाअल्लाह आपको मुकम्मल ये डिटेल बताऊंगा। और मेरी ये कोशिश ये होगी जो पेपर्स में जो MCQs पूछे जाते हैं उनके बारे में मैं ज़्यादा गुफ्तगू करूँ, ज़्यादा आगे पीछे उनकी जो गैर ज़रूरी बातों की तरफ तवज्जो ना दूँ। सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में सबसे पहले बात करेंगे जी। ये सर सैयद अहमद ख़ान 17 अक्टूबर 1817 ईस्वी में ये दिल्ली में पैदा हुए थे, जबकि अब इसका नया नाम न्यू दिल्ली और इंडिया का ये कैपिटल है। तो ये पूछा जाता है हमको आमतौर के ऊपर, आपके जो वालिद का नाम है वो मीर मुतकी था, और आपकी जो वालदा का नाम अजीज़ुल निसा था। आपके वालिद जो मीर मुतकी ये जो मुग़ल कोर्ट थी उसमें ये एडवाइज़र थे आलमगीर शाटू के, और ये बादशाह ज़फ़र के भी बहुत ज़्यादा ये करीब थे। और आपके जो उसके बाद जो नाना है उनका नाम है ख्वाजा फरीदुद्दीन। ये भी एक ईस्ट इंडिया कंपनी के मुलाज़िम थे, और इनको मुग़ल दरबार की जानिब से आपको जवाद अली ख़ान का लक़ब भी मिला था इनके नाना को। तो ये थी थोड़ी सी इनकी फैमिली के बारे में बात करें तो आप इसमें आपकी वालदा का बहुत बड़ा हाथ है। तो शुरू में आपने एक फ़ीमेल टीचर से कुरान मजीद की तालीम हासिल की थी। उस वक्त आम तौर के ऊपर फ़ीमेल टीचर से कोई दीनी तालीम हासिल करने का रवाज नहीं। सैयद अहमद ख़ान के बारे में अगर हम बात करें तो आपकी जो टीचर थी वो जिसने आपको कुरान मजीद पढ़ना सिखाया था वो फ़ीमेल टीचर थी। अब तो खैर ये काफ़ी ज़्यादा रवाज हो गया है कि बच्चों को फ़ीमेल टीचर्स के पास भेजने का। इसके बाद आपने जो बाकी जो फ़ारसी, अरबी वगैरह के जो सब्जेक्ट हैं और जो दीनी उलूम के जो सब्जेक्ट हैं, आपने ये जो मौलवी हमीदुद्दीन थे तो उनकी ज़ेर निगरानी आपने सारी ये मुकम्मल एजुकेशन हासिल की। तो आप अरबी, फ़ारसी वगैरह भी जानते थे। तो अगर हम आपकी जो गवर्नमेंट सर्विस की बात करें तो आपके जो वालिद का इंतकाल 1838 ईस्वी में हुआ था। तो माली मुश्किलात थी घर में, तो जिसकी वजह से आपको फिर गवर्नमेंट मुलाजमत अख्तियार करना पड़ी। लेकिन आपने जो मुग़ल कोर्ट में मुलाजम अख्तियार नहीं की, अलबत्ता वहाँ पर आपके पास अपॉर्चुनिटी भी थी, एक फैमिली बैकग्राउंड भी था मुग़लों के साथ। तो लेकिन आप भांपके थे कि जो मुग़ल हैं वो इतने ज़्यादा मजबूत नहीं रहे, और आप जो ज़्यादातर ईस्ट इंडिया कंपनी का राज है। तो आपने 1837 में, 1838 भी बाज़ लोग कहते हैं, लेकिन 1837 में ये ज़्यादा मशहूर रहा है कि आपने 1837 में सरिस्तार के तौर के ऊपर ये ईस्ट इंडिया कंपनी में आपने मुलाजमत अख्तियार की। इसका काम क्या था? इसका काम था मैनेज एंड हेल्ड द कोर्ट रिकॉर्ड। जो कोर्ट का रिकॉर्ड है उसको मैनेज करना, उसको तरतीब से रखना वगैरह, ये आपकी ड्यूटी में शामिल था। फिर इसी से आगे आप तरक्की करते गए। 1839 में आप नायब मुंशी बन गए। ये डेट्स बहुत अहम है, आप याद रखिएगा। 1839 में आप नायब मुंशी बने, और 1841 में आप मुंशी के ओहदे पर तक आप पहुंच गए थे। तो 1858 ईस्वी में सदर आप बने। ये एक कोर्ट का उस वक्त एक ओहदा था। तो 1867 ईस्वी में आप जज ऑफ स्मॉल केसेस कोर्ट के बने, यानी कि छोटे छोटे जो मुकदमात होते हैं उनके, समझे आप एक किस्म के कह सकते हैं उस वक्त के एक सुप्रीम लीडर के एक जज के तौर के ऊपर आप मुंतखब हुए थे। तो 1876 ईस्वी में आप रिटायर हुए। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आप कब रिटायर हुए। वो है 1876 ईस्वी को आप अपनी सरकारी मुलाजमत से ये रिटायर हुए। तो अगर हम बुक्स के हवाले से बात करें
تو آپ کی جو بک ہے سید الاخبار اسرار السنادید ہے، آئین اکبری ہے، عن تاریخ سرکشی بجنور ہے، تہذیب الاخلاق ہے، یہ آپ کی بہت مشہور کتابیں ہیں۔ پہلی کتاب آپ نے 1846 میں یہ لکھی تھی۔ تو اس کے علاوہ آپ کو 1878 میں امپیریکل کونسل کا آپ کو رکن بنا دیا گیا تھا۔ اس میں آپ امپیریکل کونسل واسرائے کی کونسل تھی جس میں کچھ ہندوستانی نمائندے بھی شامل تھے، تو اس کا نام تھا امپیریکل کونسل۔ اس میں آپ کو 1878 میں آپ کو اس کا ایک رکن بنایا گیا۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں سر سید احمد خان روہتری علی گڑھ کے بارے میں۔ دیکھیں جی 1857 عیسوی میں جب یہ غدر ہوا ہے، یہ جو تحریک آزادی کی جنگ لڑی گئی ہے، آپ اس وقت بنارس میں اپنے فرائض سر انجام دے رہے تھے، تو آپ نے وہاں پر تو کچھ انگریزوں کی جان بچائی تھی، جس کی وجہ سے آپ انگریزوں کے کافی قریب ہو گئے تھے۔ تو آپ نے 1857 عیسوی کی جنگ آزادی کے حوالے سے ایک رسالہ لکھا تھا، رسالہ اسباب بغاوت ہند۔ تو اس میں آپ نے بالکل بڑے واضح انداز میں آپ نے انگریزوں کے اوپر تنقید کی تھی، ان کو بتایا تھا کہ کون کون سی آپ کی حامیاں تھی جس کی وجہ سے یہ جو تحریک آزادی یہ شروع ہوئی۔ وہ رسالہ اسباب بغاوت ہند 1858 عیسوی میں لکھا گیا تھا۔ تو اس میں آپ نے ان چیزوں کی طرف نشاندہی کی تھی کہ جو رولر ہیں اور جو عوام ہیں، یعنی حکمرانوں اور عوام کے درمیان جو تقریباً ایک عدم تعاون کی فضا ہے، کوئی آپس میں ان کا جو رابطہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو جو رایا وہ اپنے آپ کو ایک محکوم سمجھتی ہے، اپنے آپ کو ایک قیدی سمجھتی ہے، اور پھر آپ نے بتایا کہ کیسے یہاں کی عوام کے ساتھ انگریزوں نے زیادتیاں کی، جس کی وجہ سے یہ تحریک آزادی جو ہند ہے وہ 1857 عیسوی کی جو جنگ لڑی گئی۔ تو اس سے انگریزوں کے اوپر کافی زیادہ افیکٹ ہوا، اور آپ نے اس میں یہ بھی بتایا تھا کہ جو جنگ آزادی کے جو ذمہ دار ہیں صرف مسلمان نہیں ہیں، اس میں ہندو بھی برابر کے شریک ہیں۔ تو ویسے 1857 عیسوی میں جو انگریز یہ سمجھتے تھے کہ جو اس کی جو مین کاز ہے وہ مسلمان ہے، تو انہوں نے مسلمانوں سے انتقامی کاروائیاں شروع کر دی تھی کہ مسلمانوں کی جگیریں چھیننا شروع کر دیں، اور نمبر 2 مسلمانوں کو طرح طرح کے طریقے سے تنگ کیا گیا، ملازمتوں کے جو دروازے تھے ان کے اوپر بند کر دیے گئے، مسلمانوں کو ان کی جاگیروں سے جائیدادوں سے محروم کر دیا گیا، خصوصاً جو بنگال کے مسلمان تھے جہاں پر انگریزوں کا قبضہ 1757 عیسوی سے تھا، وہاں پر انگریزوں نے کافی زیادہ سیور قسم کی جو کنڈیشن ہے مسلمانوں کے اوپر اپلائی کی تھی، اور مسلمانوں کا اور دلی میں بے انتہا جو خون بہایا گیا۔ اور سر سید احمد خان بھی 1846 سے لے کر 1855 عیسوی تک دلی میں ہی ان کی پوسٹنگ رہی تھی، کہ جہاں پر آپ نے کافی زیادہ اپنے نالج کو بڑھایا تھا۔ تو اس کے حوالے سے سر سید احمد خان کا مطالعہ بھی بہت وسیع تھا، اور آپ نے ان جو اسباب تھے ان چیزوں کو آئیڈینٹیفائی کیا اور انگریزوں کے سامنے وہ چیزیں پہنچائی، جس کی وجہ سے جو انگریزوں کا جو مسلمانوں کے متعلق رویہ تھا وہ تھوڑا نرم ہوا۔ تو میں ریزن تو پہلے بتا چکا ہوں کہ سر سید احمد خان کے اوپر انگریز کیوں اعتبار کرتے تھے، کیونکہ 1857 عیسوی میں آپ نے کچھ انگریزوں کی جانیں بچائی تھی، جس کی وجہ سے آپ انگریزوں کے کافی قریب ہو گئے تھے۔ اس کے علاوہ ایک اور ریزن تھی کہ آپ کا فیملی بیک گراؤنڈ تھا کہ ایسٹ انڈیا کمپنی میں ملازمت کے حوالے سے بھی تو وہ ایسے حالات تھے کہ مسلمان انگریزی تعلیم کی طرف بالکل نہیں آ رہے تھے، خصوصاً انگریزی زبان کا انگریز کا نام سننا تک گوارا نہیں کرتے تھے۔ لیکن سر سید احمد خان کی یہ سوچ تھی کہ اگر ہم یہ انگریزی زبان نہیں سیکھیں گے، اگر ہم سائنٹیفک جو ایجوکیشن ہے اس کی طرف توجہ نہیں مسلمان دیں گے، تو مسلمان کبھی بھی یہاں سے اپنی آزادی حاصل انگریزوں سے نہیں کر سکتے۔ تو اس کے حوالے سے پھر آپ نے یہ ایک مکمل موومنٹ شروع کی، اور پہلا آپ نے جو اسکول پہ جو بنایا تھا وہ مراد آباد میں 1859 عیسوی میں بنایا تھا۔ یہ اصل میں آپ کی جو پوسٹنگ ہوتی گی جہاں جن ایریاز میں وہاں پر آپ تعلیمی کام کرتے گئے، 1859 میں مراد آباد میں بنایا تھا، گلشن ایسا ایک نام تھا اس کا، تو اس اسکول کا۔ تو 1860 عیسوی میں یہ بھی کوشچن پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ نے ریلیف فنڈ قائم کیا تھا، NWFP میں قحط پڑا تھا، اس قحط سے نمٹنے کے لیے ایک آپ نے ریلیف فنڈ بنایا وہاں کے لوگوں کی امداد کے لیے، تو وہ کافی زیادہ وہ پھر پاپولر ہوا۔ وہاں سے آپ کو بہت زیادہ تحریک ملی کہ اگر میں مزید اس جانب کام کروں تو مجھے کافی زیادہ یہاں سے سپورٹ، اور میں بہت زیادہ یہاں برصغیر پاک و ہند کے لیے کام کر سکتا ہوں۔ 1863 عیسوی میں آپ نے غازی پور میں مدرسہ بنایا تھا،
तो 1864 ईस्वी में आपकी जो ट्रांसफ़र हुई थी वो अलीगढ़ हुई थी, तो यहाँ से आप अलीगढ़ के जो मूवमेंट का बाकायदा आगाज़ होता है। तो 1864 ईस्वी में वहाँ पर आपने साइंटिफिक सोसाइटी की बुनियाद रखी थी। उसका जो मेन पर्पस था साइंटिफिक सोसाइटी का, वो इंग्लिश लिटरेचर का उर्दू ज़बान में तर्जमा करना था, और मुख्तलिफ़ जो सब्जेक्ट उनको पब्लिश करना, ये भी आपकी इस सोसाइटी के ज़िम्मे था। तो आपने इस सोसाइटी के प्लेटफार्म से ख़ास तौर के ऊपर उर्दू के लिए बहुत ज़्यादा आपने काम किया है। ख़ुसूसन हम अगर देखें 1867 ईस्वी का उर्दू हिंदी जो झगड़ा था, तो 1867 ईस्वी के उर्दू हिंदी झगड़े में जो कन्फ्लिक्ट था, तो ये कंट्रोवर्सी थी जो इसमें ये था कि अगर ये साइंटिफिक सोसाइटी और सैयद अहमद के तरीके अलीगढ़ मूवमेंट, ये यहाँ तरीके देवबंद वगैरह चंद ये तरीके अगर ना होती तो शायद आज उर्दू का नामो निशान ही मिट गया होता। तो क्योंकि वो देवनागरी जो रस्म खाता है, वो हिंदू वो ये चाहते थे कि उसको राज्य किया जाए, और उन्होंने बनारस से बहुत बड़ी तारीख शुरू की थी। बाद में वो बंगाल में और यूपी में भी उर्दू को हटाकर जो हिंदी ज़बान को उसको वहाँ पर उसकी कोर्ट की ऑफिशियल ज़बान को बनाया गया था, और सरकारी अदारों में भी जो उर्दू को हटा दिया गया था और हिंदी वहाँ पर वो राइज कर दी गई थी। एक अलग टॉपिक है, इंशाल्लाह इसके ऊपर मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा कि क्या क्या उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी थी। बहरहाल लेकिन उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी से सर सैयद अहमद काफ़ी ज़्यादा आप मायूस हुए। सर सैयद अहमद कहा करते थे कि जो मुसलमान और हिंदू एक खूबसूरत परिंदे की दो आँखें हैं, तो अगर एक आंख ख़राब हो जाए तो उस परिंदे की खूबसूरती मांद पड़ जाती है। इसी तरीके से ये दोनों जो कौमें हैं वो इनका आपस में इत्तेहाद होना ज़रूरी है, और ये हिंदुस्तान की शान है, ये हिंदुस्तान की पहचान है। लेकिन 1887 ईस्वी के उर्दू हिंदी झगड़े ने सर सैयद अहमद को मायूस कर दिया था। जब शेक्सपियर ने पूछा था सर सैयद अहमद से कि आप तो बहुत ज़्यादा मुसलमानों और हिंदुओं के आपस में जो तलकात के हवाले से बहुत ज़्यादा एक आप पुरजोश सरगर्म कारकन थे, और हमेशा बात करते थे कि हिंदू और मुसलमान हैं, ये दोनों कौमें हिंदुस्तान का मुस्तकबिल हैं। लेकिन क्या हुआ कि आप इस कदर ख़िलाफ़ क्यों हो गए हैं? आपने कहा था कि मजहबी हवाले से और सकाफ़ती हवाले से दोनों कौमें एक दूसरे से यकसर मुख्तलिफ हैं, और कभी भी ये दोनों कौमें इकट्ठी नहीं हो सकती। 1887 ईस्वी के उर्दू हिंदी झगड़े के बाद सर सैयद अहमद ने अपनी सारी तवानाइयाँ सिर्फ मुसलमानों के लिए वक्फ़ कर दी थी, और इसके बाद आप इस चीज़ पे मुज़र हो गए थे कि मुसलमान और हिंदुओं के दरमियान कभी भी इत्तेहाद कायम नहीं हो सकता। तो कहा जाता है कि जो टू नेशन थ्योरी की जो बुनियाद है वो सर सैयद अहमद ने ही डाली थी। तो इस तरीके से बाद में फिर सर सैयद अहमद के बाद मुस्लिम लीग वजूद में आई, और मुस्लिम लीग के बाद में क़याम पाकिस्तान का सबब बना। तो तरीक़े अलीगढ़ इस हवाले से बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर हम क़याम पाकिस्तान के हवाले से बात करें तो तरीक़े अलीगढ़ आप ये कह सकते हैं सर सैयद अहमद ने एक नन्हा जो पौधा सा लगाया था, बाद में वो जवान हुआ, उसने क़याम पाकिस्तान की फिर आगे जाकर बुनियाद रखी। तो इसी तरीके से अब हम तरीक़े अलीगढ़ के बारे में अब हम तफसील के साथ गुफ्तगू करेंगे। तो आपने 1866 ईस्वी में आपने एक इंडियन एसोसिएशन बनाई थी, उसमें आपने हिंदुस्तान के जो तमाम नुमाइंदे थे उनको लोगों को शामिल किया, और इंडियन एसोसिएशन जो ये अलीगढ़ में बनाई गई थी, और उसको बनाने का जो मकसद था वो ये था कि आवाम और जो हुकूमत है यानी जो ब्रिटिश हैं इनके दरमियान में एक आप कह सकते हैं कम्युनिकेशन का जो एक गैप है उसको फिल किया जाए, और जो अंग्रेज़ जो भी कानून साजी करते हैं, कोई नया आर्डिनेंस लाते हैं या कोई रिफॉर्म्स करते हैं, वो इन अवाम नुमाइंदों के ज़रिए अवाम तक वो बातें सारी पहुंचाई जाएँ कि ब्रिटिश हुकूमत यहाँ के हिंदुस्तानी लोगों के लिए क्या कर रही है, क्या रिफॉर्म्स, क्या वो यहाँ वो नई यहाँ पर जो काम कर रहे हैं उसके हवाले से वो वहाँ तक अंग्रेज़ों तक यानी अवाम तक पहुँचाए, और जो अवाम में क्या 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 महरूमियाँ हैं, कौन कौन से उनके मसाइल हैं, उनको वो अंग्रेज़ों तक पहुँचाया जाए। यानी
گورنمنٹ اور جو عوام کے درمیان ایک کاپریشن کی جو فضا ہے ڈیولپمنٹ کی جائے وہ انڈین ایسوسی ایشن کا کام تھا. اور میں بتاتا چاہوں کہ یہ پہلی ایسوسی ایشن تھی جو ہندوستان کی تاریخ میں بنائی گئی تھی, جو سر سید احمد خان نے اس کی بنیاد رکھی تھی. بعد میں بہت زیادہ ایسوسی ایشن بنی ہے, بعد میں وہ کانگریس بھی وجود میں آئی تھی. تو یہ جو پہلی یہ ہندو اور مسلمان جوائنٹ جو ایسوسی ایشن تھی یہ ہماری انڈین ایسوسی ایشن تھی, علی گڑھ تھی جو. تو اب ہم بات کرتے ہیں جو علی گڑھ کے بارے میں کہ 1875 عیسوی میں علی گڑھ میں ایک اسکول بنایا گیا تھا, اس کا نام تھا MAO یعنی محمڈن اینگلو اورینٹل اسکول. اس کا آپ یاد رکھیں جی, اسکول کی بنیاد رکھی تھی, یہ ہائی اسکول تھا, اس کا نام تھا 1875 میں یہ ڈیولپ ہوا, اس کا نام تھا MAO یعنی محمڈن اینگلو اورینٹل اسکول. 1877 عیسوی میں یہ کالج بنا تھا اور 1920 عیسوی میں یہ یونیورسٹی کے درجے تک پہنچ گیا تھا. اور یہ واحد ایسا یہ کالج تھا جس کو برٹش سپورٹ بھی حاصل تھی اور فنڈ بھی کافی زیادہ برٹش حکومت اس کو دیتی تھی. تو آپ یہ کیوں ضروری تھا؟ اس لیے ضروری تھا کہ اگر آپ 1870 عیسوی میں جب گریجویشن کی جو تعداد گنی گئی تھی کہ کتنے ہندوستان میں جو گریجویشن ہے, تو اس میں 450 گریجویٹ جو تھے وہ ہندو تھے اور صرف 5 گریجویٹ اس میں مسلمان تھے. جب آپ انگریزی کی زبان ہی نہیں سیکھیں گے, وہ اس طرف جائیں گے نہیں, تو آپ اپنے خدشات اپنی پرابلم وغیرہ انگریزی تک کیسے پہنچائیں گے؟ تو یہ مسلمانوں کا علمی لحاظ سے یہ مقام تھا کہ مسلمان بہت زیادہ علمی طور کے اوپر یہ پیچھے تھے. تو کیونکہ سائنس کی دنیا تھی اور سائنس ترقی کر رہی تھی, اور اگر ہم مسلمان سائنس کی تعلیم حاصل نہ کرتے تو مسلمانوں نے بہت زیادہ پیچھے رہ جانا تھا. اور یہ جی اس کی ایک ہسٹری تھی. بعد میں یہ علی گڑھ جو کالج تھا اور بعد میں جو یونیورسٹی بنی ہے, اس نے تحریک آزادی یہ پاکستان میں بہت اہم کردار ادا کیا تھا, کیونکہ سر سید احمد خان کا یہ موقف تھا کہ اگر ہم مسلمان تعلیم حاصل کریں تو تعلیم حاصل کرنے کے بعد وہ اس قابل ہو جائیں کہ وہ انگریزوں سے وہ گفتگو شنید کر سکیں اور مسلمانوں کے جو مسائل ہیں ان کو حل کر سکیں. تو یہ ان کی ایک سوچ تھی. تو بعد میں وہ بہت زیادہ پاکستان کے لیے وہ کاریگر ثابت ہوئی, اور بعد میں یہی جو طریقہ علی گڑھ تھی یہ مسلم لیگ کا پیش خیمہ ثابت ہوئی. اور بعد میں اسی نے آگے بعد میں جو پاکستان کے قیام کے حوالے سے بہت زیادہ کارکن اور بہت زیادہ لیڈر جو وہ فراہم کیے, اور انہی لیڈرز نے بعد میں جا کر یہ پاکستان بنایا. اگر ہم قائد اعظم کے حوالے سے بات کریں تو وہ بھی مدرسہ الاسلام سندھ کے پڑھے لکھے تھے, وہ بھی طریقے علی گڑھ سے متاثر ہو کر وہ مدرسہ قیام کیا گیا تھا. تو اچھا, سر سید احمد خان نے 1885 عیسوی میں جب انڈین نیشنل کانگریس AO ہیوم ایک انگلش ریٹائرڈ ایک سول سرونٹ تھا, تو اس نے جب اس کی جو بنیاد رکھی تو سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو روکا کہ آپ اس میں شامل نہ ہوں, کیونکہ اس نے سر سید احمد خان کا موقف تھا یہ ایک ہندوؤں کی جماعت بن جائے گی بعد میں. تو وہ ان کی جو سوچ تھی وہ بالکل درست تھی, کیونکہ بعد میں تاریخ گواہ ہے کہ جو کانگریس تھی وہ ہندوؤں کی ہی جماعت تھی. تو اس میں آپ نے جانے سے آپ نے روکا تھا. آپ کیسے اتنا اثر تھا کہ کتنے صرف 2 مسلمانوں کے ڈیلیگیشن اس میں شامل ہوئے تھے. ٹوٹل 150 ڈیلیگیشن گئے تھے انڈین نیشنل کانگریس کے جو پہلا جو بمبئی میں اجلاس ہوا تھا, اس میں سے صرف 2 مسلمانوں کے ڈیلیگیشن تھے, اس کے علاوہ کسی مسلمان اس میں شرکت نہیں کی تھی. تو اگر ہم بات کریں سر سید احمد کو جو سر کا جو خطاب تھا وہ 1888 عیسوی میں ملا تھا, ٹھیک ہے, اور 1869 عیسوی میں آپ برطانیہ گئے تھے اور یہاں پر آپ نے 1.5 سال آپ نے برطانیہ میں قیام کیا تھا. اور خطبات احمدیہ جو بہت مشہور کتاب ہے, تو جو ایک انگریز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک گستاخی میں کتاب لکھی تھی, تو کافی اس نے اسلام کو تنقید کا نشانہ بنایا تھا. تو اس کے جواب میں آپ نے خطبات احمدیہ ایک کتاب وہ آپ نے خطبات احمدیہ وہ کتاب لکھی وہاں پر. تو 1.5 سال کے آپ کے ہمراہ جب آپ انگلینڈ گئے تھے تو آپ 1869 عیسوی میں آپ کے ساتھ آپ کے بیٹے سید محمود تھے. یہ سوال پوچھا جا سکتا ہے, سید محمود کے ابھی علی گڑھ کے حوالے سے نہ کچھ کردار ضرور ہے. بعد میں ان کو ہٹائے جانے سے نواب محسن ملک وقار ملک نے اس کو ان کے بیٹے کو ہٹا دیا تھا علی گڑھ سے. ایک علیحدہ ایک ہسٹری ہے. چلو, تو
1898 میں سر سید احمد نہان کی جو وفات ہوئی تھی، تو سر سید احمد نہان اگر آپ دیکھیں کہ جو جدید تعلیم کے لیے جس بندے نے کام کیا یہاں پر وہ سر سید احمد نہان تھے، اور یہ ویسٹرن ایجوکیشن کے حوالے سے یہ بہت زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں اس کے دلدادہ تھے اور بہت زیادہ اس کو پسند کرتے تھے۔ انہوں نے کہا ہمیں اپنی تعلیمی نظام میں تبدیلیاں لانی چاہیے، ہمیں ویسٹرن ایجوکیشن کو اپنانا چاہیے۔ اگر ہم ہندوستان میں مسلمان باقی رہنا چاہتے ہیں، اسلام کا یہاں پر آپ چاہتے ہیں نام باقی رہے، تو آپ کو مغربی تعلیم حاصل کرنا ہوگی۔ تو یہ طریقے علی گڑھ کا جو مین جو پوائنٹ تھا کہ بغیر مغربی تعلیم حاصل کیے مسلمان دنیا سے نہ صرف پیچھے رہ جائیں گے، ہو سکتا ہے کہ مسلمان کو ہندوستان سے نام و نشان ہی مٹ جائے۔ تو اس حوالے سے سر سید احمد نہان کا ایک بڑا اہم کردار ہے، بہت رول ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی جو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس ذہن میں کوئی بھی کوسچن ہے طریقے علی گڑھ کے حوالے سے، آپ نیچے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اور معزز خواتین حضرات، اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ وما الا البلاغ